बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज तकी। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले जिक्र करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील के केस की समाअत हुई, जिसमें रिमार्क भी सामने आए चीफ जस्टिस की जानिब से और दलाल दिए गए सलमान अकरम राजा की जानिब से। इस हवाले से भी बात करेंगे और इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने सिंध हाई कोर्ट बार से खिताब किया है, सिंध बार से, और उसके बाद गुफ्तगू करते हुए उन्होंने यह करार दिया कि आईनी तरामीम और बिलखसूस उसमें आईनी कोर्ट का क़याम जो है वो ज़रूरी भी है और मजबूरी भी है। इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि बानी पीटीआई ने अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है और अदलिया पर हमलों के खिलाफ एहतजाज का भी उन्होंने ऐलान किया है आइंदा जुमेरात को, तो इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ पैनलिस्ट में मौजूद हैं मुजम्मिल सरवर्दी, खालिद जमील, मोहम्मद इमरान और परवेज सदेला साहब। बहुत शुक्रिया, तमाम पैनलिस्ट को वेलकम करता हूं। मैं सबसे पहले तो मुजम्मिल सरवर्दी साहब आपसे जानना चाहूंगा, ये बताइएगा आज सुप्रीम कोर्ट में जो पंजाब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स केस के समाअत हुई, यकीनन आपके इल्म में है, उसकी सारी तफसीलात भी आपके सामने है, लेकिन इसमें आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी एक मौक़िफ़ है कि वो जानिबदार हैं और वो मुख्तलिफ केसेस में इस केस के हवाले से भी वो कहते हैं कि उनको बेंच से अलग हो जाना चाहिए। क्या आप समझते हैं कि उनकी डिमांड जो है या उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो जायज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और चीफ जस्टिस को अलग होना चाहिए? नहीं, मैं नहीं समझता उन्हें अलग होना चाहिए, क्योंकि इसी सुप्रीम कोर्ट में यह करार दिया गया था कि सुप्रीम कोर्ट कोई फोरम शॉपिंग का प्लेटफॉर्म नहीं है कि आप वहां जाएं और अपनी मर्जी का बेंच हासिल करें। जब हम ख्याल बेंच के हवाले से पीडीएम एतराज करता था तो उमर ताब बंदयाल साहब के दौर में तो बताया जाता था कि सुप्रीम कोर्ट कोई फोरम शॉपिंग का प्लेटफॉर्म तो नहीं है कि आप वहां जाएं और मर्जी का प्लेटफॉर्म हासिल करें। जो बेंच आपको अवेलेबल है, आपको अपना केस उसके आगे आर्गू करना है। तो जब ये पॉइंट सेटल हो गया उस वक्त चीफ जस्टिस के सामने, तो आज उस और पीटीआई ने तब इस पॉइंट को बहुत सपोर्ट किया और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसें और उनके कोर्ट में इसके ऊपर आर्गुमेंट और दलाइल देख लें। तो उसके बाद आज वो किस मुंह से इस पर एतराज करते हैं, उनको नहीं पता था एक दिन उनको इसकी जरूरत पड़ेगी। यहाँ तो एतराज करने का उस हवाले से तब राइट दिया गया होता तो आज मांग भी लेते, लेकिन चूंकि उस वक्त आपने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट में ये एतराज नहीं हो सकता, तो आज नहीं हो सकता, सेटल हो गया। सबने एक बेंच के आगे 72 के करीब केस सुने उस हम ख्याल बेंच ने और सब उसके आगे आर्गू हुए। तो आज ये कैसे दलील दी जा सकती है कि जी के उनके आगे से ट्रांसफर कर दिया जाए? फिर ऐसा करे, तहरीक इंसाफ एक लिस्ट दे कि उनके कौन कौन से जजेस उनको पसंद हैं जिनके आगे केस लगा दिए जाएं, ताकि उनके आगे लगा दिए जाएं। तो वो अपनी लिस्ट दे दें पूरे पाकिस्तान में, तमाम हाई कोर्ट्स में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी, कि इन जजों के आगे सिर्फ हमारे केस लगाए जाएं, क्योंकि कल को किसी और के आगे लगाए जाएं तो हो सकता है उन्हें वो भी काबिल कबूल ना हो। तो उनसे लिस्ट ले लेते हैं पहले, फिर उस लिस्ट के मुताबिक केसेस को फिक्स कर लिया जाएगा। अच्छा, इसमें सरवर्दी साहब आपके इल्म में होगा जो उनकी जानिब से एक पॉइंट सामने आता है कि बुशरा बीबी और इमरान खान का जो गैर शरई निकाह केस था, उसमें खाबर मलिका साहब ने उस वक्त के जज शाहरुख अर्जुमन पर जो एतराज किया था और वो तब्दील किया गया था, बेंच जज जो हैं वो उन्होंने अदम एतमाद का इजहार किया था। तो इसकी मिसालें जो हैं वो मौजूद हैं, उस बुनियाद पर यह बात की जा रही है। आप समझते हैं ये नुक्ता उनका ठीक है, जो मिसाल दी जा रही है ये दुरुस्त है? ट्रायल कोर्ट्स की मिसालें सुप्रीम कोर्ट में तो नहीं दी जा सकती हैं। बहुत कुछ ट्रायल कोर्ट्स में ऐसा होता है जो ऊपर सुप्रीम कोर्ट में नहीं होता, तो वो ट्रायल कोर्ट की मिसाल दे रहे हैं, वो सुप्रीम कोर्ट पे तो नहीं लग। सुप्रीम कोर्ट कोई ट्रायल कोर्ट तो नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट को ट्रायल कोर्ट के तौर पे ट्रायल कोर्ट की मिसाल नहीं दी जा सकती। ठीक है, अब मैं खालिद जमील साहब आपसे जानना चाहूंगा, आज दलाल देते हुए बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने यह कहा कि लाहौर हाई कोर्ट का जो हुक्म था उस पर इलेक्शन कमीशन को अमल दरामद करना चाहिए था इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के मामले पर, जिसके जवाब में रिमार्क्स दिए मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस की जानिब से कि हम आइन पर अमल दरामद के पाबंद हैं, अदालती फैसलों पर नहीं। मुझे नहीं पता अदालत ने क्या फैसला दिया, आइन को हम देखेंगे, उसके तहत ये फैसला करेंगे। तो आप क्या समझते हैं इस तरह के जो रिमार्क्स हैं, क्या फिर दीगर जजेस की काबिलियत पर यह सवाल नहीं है जिस तरह के ये रिमार्क्स सामने आ रहे हैं कि फिर या ये समझा जाए कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का या हाई कोर्ट्स के हवाले से डिसीजंस का जिक्र किया जा रहा है, वो जो है आइन से हटकर फैसले दिए गए? दो तीन चीजें हैं, इसके कानूनी पहलू हैं, सियासी पहलू हैं, और फिर जो ये तीसरा पहलू है ना कि जजेस का बेंचों से अलग होना, ये जजेस की स्वाबदीद होती है। ये कोई सेटल्ड पैरामीटर नहीं है कि इतराज होगा तो हर जज जरूर हटेगा।
जजेस की मर्जी है, वो हटना चाहें हट जाएं, नहीं हटना चाहते उनको हटाया नहीं जा सकता, ये उनकी अपनी स्वाबदीद होती है। अभी रिसेंटली मंसूर अली शाह साहब, आपको याद होगा, ये मिलिट्री ट्रायल जब हो रहा था और उसमें उनके ऊपर एक एतराज, पहली हेयरिंग में एतराज नहीं आया था, दूसरी हेयरिंग में अटॉर्नी जनरल साहब ने और फेडरेशन ने एतराज किया था और उन्होंने अपने आप को उस बेंच से अलग कर लिया था। तो ये डिपेंड करता है जज साहब के ऊपर। काजी साहब का जो केस है ना, काजी साहब का केस बाज़ का होता है, एतराज सिर्फ होता है जी कि हमें इन पर एतमाद नहीं है या इन्होंने फलां फलां हमारे खिलाफ फैसले दिए, इस बुनियाद के ऊपर। काजी साहब के ऊपर इल्जाम यह है कि उनकी अहलिया ने आर्टिकल्स लिखे, प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग की, प्रेस बयानात जारी किए, प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तहरीरी शिकायत की, तो वो एक पार्टी है। तो इसलिए क्योंकि उनकी अहलिया प्राइम मिनिस्टर साबिक इमरान खान जो है उनके खिलाफ एक पार्टी रही है और उनके उन तमाम इल्जामात के अंदर एक तासुब दिखाई देता है, तो इसलिए चीफ जस्टिस साहब अलग हो, ये उनका एक मौक़िफ़ है। लेकिन इसमें अगेन स्वाबदीद जो है वो काजी साहब की, चीफ जस्टिस की या जज साहब की होती है, वो अलग होना चाहते हैं, नहीं होना चाहते। एक नुकता तो ये है। ठीक है। दूसरा नुकता जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का है ना, जो आपका सवाल भी है, अब देखें इसका एक कानूनी पहलू ये है कि इलेक्शन एक्ट के या आइन के तहत जो है कि जब इलेक्शन होना है तो उसके बाद 180 दिन के अंदर जितनी भी इंतखाबी उज़रदारियां हैं उनको सेटल डाउन होना जरूरी है। अब इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ और 180 दिन की बजाय जो है कि अब वो 6 माह की बजाय 7 माह और 20 दिन हो चुके हैं और ये अभी मामला ये नहीं तय पा रहा कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल में कौन जज साहब बैठेंगे, कौन नहीं बैठेंगे। इलेक्शन एक्ट जिसको तमाम सियासी जमातों ने, एक जो पॉलिटिकल विजडम होती है ना, जो एक अवामी विजडम होती है, उसके नतीजे में इत्तफाक राय से ये तरमीम की गई थी कि रिटायर्ड जजेस को नहीं लाया जाएगा क्योंकि वो कंप्रोमाइज्ड होते हैं, वो रिटायर्ड हो चुके होते हैं, जो उनको लगाते हैं वो ओबलाइज करते हैं, तो जो ओबलाइज कर रहे होते हैं तो वो फिर उनके मंजूर नजर होते हैं। और इसमें आप देखें ना, माजी के अंदर ये कासिम सूरी साहब जो डिप्टी स्पीकर रहे और वो स्टे ऑर्डर के ऊपर आखिरी वक्त तक जो है कि वो डिप्टी स्पीकर बैठे रहे असेंबली में, जब उनकी वो तहलील भी हो गई, खत्म भी हो गई, अभी भी वो स्टे ऑर्डर का केस उनको सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है। तो इसलिए ये कहा गया था जी कि ये हाई कोर्ट के जजेस नाम रिकमेंड करेंगे, इलेक्शन कमीशन नोटिफाई करेगा, लेकिन अब उसके अंदर फिर दोबारा तरमीम की गई उसमें, जिसमें इज्तिमाई और मुत्तफिका जो फैसला था उसको अब फिर तब्दील किया गया अपनी सहूलत के लिए कह लें या इस वक्त जो लेकिन खालिद साहब, अब जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई, उस तरमीम के बाद की सूरत हाल आप क्या समझते हैं कि क्या चीफ जस्टिस के जो रिमार्क्स हैं या जो वो बात कर रहे हैं वो जस्टिफाइड है? ज़ाहिर तरमीम हो गई है तो अब सूरत हाल तो मुख्तलिफ हो गई। मैं भी उसी तरफ आ रहा था कि जब इस किस्म के मामलात होते हैं ना तो फिर ये देखा जाता है कि अच्छा, इस किस्म के अमूमन अदालत के अंदर जजेस कहते हैं जी कि आपकी ये दलील है, इस दलील के हक में आपने ये आर्टिकल्स कोट कर दिए, क्या ऐसे कोई पहले मामलात थे और अदालती फैसलों की कोई नजीर है? ये हर अदालत के अंदर पूछा जाता है। ये हाई कोर्ट में आप चले जाएं, ट्रायल कोर्ट में चले जाएं, सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं, ये पूछा जाता है। और आप जब एग्जाम्पल्स देते हैं जी माजी में ऐसा हुआ था, उसमें 3 रुकनी बेंच ने या 5 रुकनी बेंच ने, तो इवन अदालतें ये देखती हैं अगर माजी में कोई 5 रुकनी बेंच का फैसला इस पे मौजूद है और ये 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है, तो फिर उसमें कोशिश की जाती है कि वो बेंच उठ जाता है, वो कहता है नहीं ये छोटा बेंच है, ये 5 रुकनी है, इससे बड़ा होना चाहिए, 5 रुकनी का तो ऑलरेडी डिसीजन मौजूद है या उससे बड़ा होना चाहिए। जब आप नजरसानी कर रहे होते हैं या जब आप सैंपल्स पेश कर रहे होते हैं तो उस वक्त ये चीजें आती हैं, तो जो अदालती फैसले होते हैं वो एक कानून की हैसियत रखते हैं। तो मेरा ख्याल है इस वक्त काजी साहब ने शायद कॉन्स्टिट्यूशन पे ज्यादा फोकस किया और अदालती फैसलों को उन्होंने कहा कि नहीं, मेरी तरजीहात आईना का ये फैसले नहीं है, फैसले नहीं है। अच्छा, अब इसमें इमरान आपके नजदीक आप क्या समझते हैं? आज उन्होंने ये भी कहा कि आइन जो है वो एक पेचीदा किताब है, पेचीदा मामलात होते हैं उसमें, उसको एक तो उन्होंने ये भी रिमार्क्स दिए कि कोई पढ़ना गवारा नहीं करता, तो इसलिए इसको समझने के लिए दाना शख्स का होना जरूरी है। ये किस पर सवाल उठाया जा रहा है? क्या दीगर जजेस के हवाले से वो ये कह रहे हैं, उनकी काबिलियत पर कोई सवाल उठ रहा है, या वो उन्होंने सिर्फ ये रिमार्क्स दिए हैं जो उस वक्त दलाइल जारी थे? इसको किस सेंस में लिया जाए? बहुत शुक्रिया एतजाज। मौजूदा प्रोसीडिंग्स को देखते हुए और काजी साहब जो रिमार्क्स दे रहे हैं उससे तो शायद यही लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई दाना जज है तो वो खुद चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब हैं, क्योंकि जब मेजॉरिटी जजमेंट आती है, ये जो मखसूस नशिस्तों का फैसला आया है और उसके बाद से ही आपने देखा कि ये सारा भूचाल खड़ा हुआ है और ये सारे उसके आफ्टर शॉक्स हैं। फिर इलेक्शन कमीशन ने जो एक वजाहत मांगी थी कि उनको फैसला समझ नहीं आया, फिर उस पर एक वजाहत आई तो उस पर भी काजी साहब ने रजिस्ट्रार ऑफिस को लिख दिया कि ये बगैर फिक्स हुए इलेक्शन कमीशन को वजाहत कैसे मिल गई। फिर उसके बाद अब फैसला आ गया है
تو اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. سپریم کورٹ کے جو 8 ججز ہیں مجموعی طور پر، تو 11 ججز نے یہ بات تسلیم کی تھی کہ تحریک انصاف کا رائٹ بنتا ہے اس کو نشستیں ملنی چاہیے. تو وہ جو ایک کولیکٹیو وزڈم تھا اس کو پریویل کرنے کی بجائے، ایک اپنی عدالت کی اسٹرینتھ کو منوانے کی بجائے، دیکھیں کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کی تشریح کا کام سپریم کورٹ آف پاکستان کا ہے. اگر آپ کہیں گے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی ایک فیصلہ دیتا ہے کانسٹیٹیوشن کو یا موجودہ جو رائج قانون ہے اس کے مطابق، اگر سپریم کورٹ آف پاکستان سے کوئی فیصلہ آ جاتا ہے اور وہ حکومت کو اچھا نہیں لگتا اور حکومت بیٹھ کے اس پر کوئی ترمیم لے آتی ہے، کوئی ایکٹ پاس کر دیتی ہے، آرڈیننس لے آتی ہے اور اس کو ماضی سے اس کا اطلاق کر دیا جاتا ہے، تو اس طرح سے تو ہمارا جوڈیشل سسٹم کولیپس ہو جائے گا. جو پہلے ہی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اسی طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ حکومت اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے، اپنا اقتدار بچانے کے لیے اس طرح کی قانون سازی لا رہی ہے کہ وہ ایسے لگ رہا ہے کہ مفاد عامہ سے کی بجائے صرف اور صرف اس حکومت کے مفاد کے لیے ہے. اور آپ دیکھیں کہ یہ جتنے اقدامات ہو رہے ہیں، جیسے خالد صاحب نے حوالہ دیا پریکٹس اینڈ پروسیجر کا، تو اس میں پہلے آپ نے کیا کہ جی جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہوں گے اس کے اختیارات ون مین شو نہیں ہونا چاہیے بلکہ سینئر ججز کی اس میں مشاورت شامل ہونی چاہیے. پھر 3 کا جو ایک کمیٹی بنی، اب جب ایک پراپر بینچز بننا شروع ہو گئے اور حکومت کو شاید وہ پسند نہیں آ رہے تھے، اب اچانک سے اس میں آرڈیننس لا کے نہ آپ کو سینئر پیونی جج اچھا لگ رہا ہے، نہ تیسرے نمبر پہ اچھا لگ رہا ہے، نہ اس سے نیچے جسٹس یحییٰ افریدی صاحب اچھے لگ رہے ہیں، آپ اس سے جو چوتھے نمبر پہ ہیں جسٹس امین الدین خان صاحب اس کو لے کے آئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جب ان کے خلاف ریفرنس آیا تھا، خالد صاحب خود سپریم کورٹ کے جو ہے وہ ایک عرصے سے کوریجز کر رہے ہیں اور انہیں اس سارے عمل کا معلوم ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اس ٹائم سپریم کورٹ میں ایسے جج تھے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے رہے اور ہر موقع پر ایسے لگا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے جسٹس منصور علی شاہ کی سپورٹ ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آخری دن چل رہے ہیں ریٹائرمنٹ سے پہلے، تو اب وہ جسٹس منصور علی شاہ کی حمایت بھی کھو چکے ہیں اور انہیں بھی ایک خط لکھنا پڑا ہے کہ کیسے ایک دم سے ایک آرڈیننس یہ ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے کچھ آرٹیکلز کے بھی حوالے دیے، آرٹیکل 12 کا 9 کا بھی ذکر کیا، انہوں نے کہا اس کے تحت پھر ماضی پر بھی ان کا اطلاق نہیں ہو سکتا. یقیناً یہ سارے معاملات ہیں. لیکن سندیلا صاحب، اب سوال یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو بھی اس وقت ظاہر بات کریں، جو ریمارکس سامنے آ رہے ہیں وہ عام طور پر ڈسکشن میں آتے ہیں. ضروری نہیں کہ ریمارکس فیصلوں پر بھی اثر انداز ہوں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ انہوں نے آج یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. میرے خیال میں بالکل صحیح بات ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے، اور جنہوں نے آئین بنایا ہے انہوں نے الیکشن کمیشن کا ادارہ بنایا، وہ چاہیں تو الیکشن کمیشن کا ادارہ ختم کر سکتے ہیں. تو کیا اس بنیاد پر تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر جنہوں نے آئین بنایا اگر وہ سپریم کورٹ کو ہی ختم کر دیں تو اس کے بعد کیا پھر چیف جسٹس صاحب اس کی حفاظت کریں گے، اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اس کے خلاف کھڑے ہوں گے؟ تو کیا کوئی اس کی حدود بھی معین ہے؟ اچھا، سب سے پہلے تو میرا مزمل صاحب میرے بڑے بھائی بھی ہیں، سینئر ہیں، اور خالد بھائی سمیت تمام دوستوں کو السلام علیکم. دیکھیں یہاں پہ نا سب کو عادت پڑی ہوئی ہے 2016 15-16 سے نا چٹکے دار قسم کی عدلیہ سے خبریں آنے کی نا عادت پڑی ہوئی ہے. ابھی خالد صاحب نے ایک بات کی ہے کہ قاضی صاحب جو ہے نا وہ آئین کو دیکھ رہے ہیں، کوئی ماضی کے اگلے پچھلے فیصلوں سے نہ گھبرا رہے ہیں نہ دیکھ رہے ہیں، وہ آئین کو دیکھ رہے ہیں جو آئین کے مطابق ہے. ابھی آپ نے ایک لفظ کہا کہ وہ اگر پارلیمنٹ کو اتنی طاقت ہے تو پارلیمنٹ سپریم کورٹ ختم کر دے. بھائی ختم کیوں کر دے؟ آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو ڈائریکشن میں لے کے آئے، آئین کے مطابق چلنے کے قابل بنائے. ان میں وہاں پر جو کسی دور میں اگر کوئی ایسی کوتاہیاں رہ گئی ہیں، یہ چیف جسٹس کے ریمارکس ہیں، اس کے تحت ہم یہ سوال کر رہے ہیں. جی سر، آپ سوال کریں، لیکن آپ سوال میں یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں وہ سپریم کورٹ کو ٹھیک کر سکتی ہے پارلیمنٹ. اس میں جو ختم کرنے کی بات کی گئی وہ بھی تو ٹھیک ہو سکتی ہے نا. ختم کیسے کر سکتی ہے؟ ختم کیسے کر سکتی ہے؟ کیا پارلیمنٹ سپریم کورٹ کو ختم کر دے گی؟ ہاں، وہ جو پودے چلے آ رہے ہیں 8-10 سال پہلے لگے تھے ان کو ختم کر رہی ہے. طاقت نثار کی باقیات ختم کر رہی ہے، گلزار ختم کر رہی ہے، بندیال ختم کر رہی ہے. وہاں سے آپ یہ دیکھیں کہ یہ اچھا مجھے ذرا بات بتائیں کون سی چاہیے؟ میرے یہ جو بھائی بڑے اچھل تھلچل چلتے ہیں نا، جن کو قاضی صاحب کی کوئی چیز پسند نہیں آتی، ان کو پسند کیا آتا ہے؟ ان کو پسند آتا ہے جب اندر سے کھوسا بیٹھا آواز دے، اوے اتنے سڑکاں تے کی کھجل ہونڈے میرا پتر میرے کو لا دین انصاف میں دینا. وہ والی عدالت چاہیے. اب بھائی وہ عدالت نہیں ہے اب اویلیبل. اب بھول جائیں، اب سپریم کورٹ کے باہر کیمرے لگا کر اچھل کود کرنے والے جو رپورٹر ہیں نا، ان کو قاضی صاحب کے فیصلے اس لیے نہیں پسند آ رہے کہ وہ آئین کے مطابق فیصلے ہیں. اور جب آئین کے مطابق فیصلے ہوں گے جناب تو پھر یہ سب کچھ تو برداشت کرنا پڑے گا.
ٹھیک ہے، اس لیے میرے خیال میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. والی بات جو کر رہے تھے خالد صاحب، جو پریسیڈنٹس کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، جو فیصلوں کے حوالے سے پریسیڈنٹ پہلے سے بھی کچھ فیصلوں میں موجود ہوتی ہے، اس حوالے سے بھی وہ بات کر رہے تھے خالد صاحب، اس کا بھی جواب دیتے جائیے گا کہ کچھ مثالیں موجود ہوتی ہیں، میں کہہ رہا ہوں شامل کیا جاتا ہے. جی، اگر آپ نے ان فیصلوں کو لے کر چلنا ہے تو پھر آپ آئین کی کتاب کو رکھ دیں اور ماضی کے فیصلوں کو لے کر، ماضی میں یہ فیصلہ ہوا تھا، ماضی میں یہ فیصلہ ہوا تھا، ماضی میں ایسے ہوا تھا، اس کے لے کے چل پڑتے ہیں. کوئی آئین بھی تو آپ کے ملک میں ہے نا، آئین کو بھی آپ نے ماننا ہے کہ نہیں ماننا. قائد صاحب کیا کہہ رہے ہیں، آئین کو بھی ماننا ہے کہ نہیں ماننا، کہ آپ نے صرف یہی دیکھنا ہے کیونکہ یوسف رضا گیلانی کو وہاں پہ 2 منٹ کے لیے کھڑا کر دیا تھا، نواز شریف کو پاناما پہ تنہا لینے پر نکال دیا تھا، تو اب شہباز شریف صاحب کو بھی اس فیصلوں کے تناظر میں دیکھنا ہے. سر آئین کو دیکھ لیں، آئین کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں، آئین مضبوط ہو رہا ہے، پارلیمنٹ یہی کر رہی ہے، تھوڑا سا صبر کریں، انشاءاللہ تعالیٰ قاضی صاحب بہتر پاکستان دے کر جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، اب سربردی صاحب آپ کے نزدیک آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آج سپریم کورٹ میں ایک اور چیف جسٹس قاضی فاضل حسن نے یہ بھی کہا رپورٹرز کے حوالے سے، اور انہوں نے ذکر کرتے ہوئے وہی کہ یہ ڈالرز کے لالچی، اور آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بھی صحافیوں کے حوالے سے وہ ایک کیس میں جو ریکٹر کا کیس تھا اسلامک یونیورسٹی کا، اس میں بھی اس طرح کے ریمارکس سامنے آئے، اور پھر اس پہ ظاہر ہے آج کہکے بھی لگتے رہے. یہ ہمارے جو جرنلسٹ ہیں، ہمارے جو صحافی ہیں، ہمارے جو رپورٹرز ہیں، ان کے مزاج کے وجہ سے آپ کیا کہتے ہیں؟ سیاستدان ان پہ بات کر دیں تو بائیکاٹ کر دیتے ہیں، عدالت میں اگر مسلسل بار بار یہ بات ہو تو پھر یہ کہکے لگاتے ہیں. کیا ہمارا بھی کوئی قصور ہے؟ اچھا نہیں، پہلے آپ نے چونکہ وہ بات کی نا کہ قاضی فائز عیسیٰ کی بیگم جو ہیں وہ سرینا عیسیٰ جو ہیں وہ انٹرویو دیتی ہیں اور وہ ڈائریکٹ پارٹی ہیں، تو لہٰذا نہیں سننا چاہیے. میں اس پوائنٹ کو پہلے ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. جی پلیز. دیکھیں، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے امیر بھٹی صاحب، اور ان کے داماد جو تھے وہ پی ٹی آئی کے وزیر تھے. تو پھر جن کا داماد پی ٹی آئی کا وزیر تھا، اور اس داماد کے گھر انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے سارے ججز کا کھانا کیا، اور ایک وزیر کے گھر پنجاب کی پوری عدلیہ پیش ہو گئی کہ جی ہم پیش ہیں، اور ان کے اس داماد کو مرشد کا خطاب ملا، پھر وہ اس ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہو سکتا تھا. ہمیں سمجھا دیں کہ جب ایک سیاسی پارٹی کا وزیر موجود ہو ایک جگہ، اور اس سیاسی پارٹی کے لیڈر کے کیسز اس ہائی کورٹ میں ہوں، تو کیا سوسر چیف جسٹس ہو سکتا ہے؟ وہ ڈائریکٹ افیکٹی نہیں تھا. تب تحریک انصاف نے کہا تھا کہ ہم سوسر کے کورٹ میں نہیں پیش ہوں گے، ہمارے جو کیسز ہیں وہ کسی اور ہائی کورٹ میں منتقل کر دیے جائیں، یا ہمارے داماد کا سوسر جو ہے وہ چیف جسٹس ہے تو ہم وہاں. تب تو رات 10 بجے تک عدالت کھلی رہتی تھی لاہور ہائی کورٹ کی، جج صاحب انتظار کرتے رہتے تھے، زمان پارک میں وہ تیار ہوتے رہتے تھے، اور کب جج صاحب ملزم پہنچے گا، کب وہ پیش ہوگا، کب ضمانت ہوگی. تو ہم نے تو رات 11 بجے تک ججوں کو انتظار کرتے دیکھا ہے پی ٹی آئی کا، کیونکہ سسر کا ہائی کورٹ تھا اور داماد جو ہے وہ عمران خان کا وزیر تھا. تو جرت کیسے تھی جج کی کہ وہ 5 بجے عدالت بند کر کے چلا جائے؟ وہ رات 11 بجے تک انتظار کرتا تھا بیٹھ کے عمران خان کا. تو آپ یہ نہ کریں، وہ تو سرینا اس طرح. تو پھر جو ججز کی فیملیاں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی رکن ہیں، اور وہ پی ٹی آئی سے ان کے لوگ الیکشن لڑتے ہیں، ان سارے ججوں کو نون لیگ کے کیس سننے چاہیے. جب نواز شریف کی نااہلی ہوئی تو جو ججوں کی فیملیاں عدالت میں موجود تالیاں بجا رہی تھیں، ان سارے ججوں کو وہ کیس سننا چاہیے تھا نواز شریف کا، اور اس کو نااہل کرنا چاہیے تھا. پھر آپ کہاں تک جائیں گے اس ملک میں؟ یہ بڑا اہم سوال آپ نے اٹھایا ہے. آپ ایک سرینا عیسیٰ کی بات کرتے ہیں، مجھے تو یہ 8 جج بھی سپریم کورٹ کے بچتے نظر نہیں آتے. پھر اچھا بالکل صحیح. اس کا جواب تو پھر اس کا جواب خالد صاحب سے آپ جہاں تک لے کے جانا چاہتے ہیں آپ لے جائیں، اس کا کوئی اینڈ تو ہے نہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا سوال جو میں اپنے صحافی برادری کے حوالے سے کر رہا ہوں سر آپ سے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح ہم لوگوں پر تنقید کرتے ہیں، اور ہماری توقع ہے کہ لوگ ہماری تنقید برداشت کریں اور ہمارے پازیٹیو کرٹیسزم کو لیں، ایسے ہماری میڈیا انڈسٹری کو بھی پازیٹیو کرٹیسزم کو لینا چاہیے. لیکن اگر کسی کو پن پوائنٹ کر کر بات کی جائے اور اس کی کریکٹر اسیسینیشن ہو، تو اس کے پاس ڈیفیمیشن کا لا موجود ہے کہ وہ اس کے تحت کارروائی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. مجموعی طور پر وہ کہا گیا. چلیں خالد صاحب جواب دینا چاہ رہے ہیں. جی خالد صاحب، جو سوال ابھی اٹھایا ہے سربردی صاحب نے. جی دونوں ایشوز کے اوپر جو چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس ہیں ان کے اوپر بھی، اور یہ بالکل ٹھیک کہا ہے مزمل پروردی صاحب نے کہ امیر بھٹی صاحب کے داماد جو ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے جو ہے کہ وہ ایم پی اے تھے،
اور یقینی طور کے اوپر اصولی طور کے اوپر جو اگرچہ ایک پرنسپل سیٹ نہیں ہے، لیکن اگین میرا وہی موقف ہے کہ جج صاحب کو ایسے معاملات کے اندر اپنے آپ کو الگ رکھنا چاہیے. اس میں اگر آپ منصب پہ بیٹھے ہوں گے تو آپ کے اوپر انگلیاں اٹھیں گی جیسے ابھی سور وردی صاحب اٹھا رہے ہیں. دوسری طرف دیکھیں عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان تھے، وہ سمدھی کن کے ہیں، ان کی بیٹی کن کے گھر میں بیائی ہوئی ہیں، وہ کس جماعت کے ارکان اسمبلی رہے ہیں، کتنے ایکٹیو رہے ہیں، میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. اور عمر عطا بندیال صاحب نے بھی رات کو 12 بجے عدالتیں کھولی تھیں. تو یہ رشتہ داریاں آپ کی جو ہیں کہ ججز کی آپ کو بے شمار جگہوں پہ ملے گی، ہر پارٹی میں شاید ملیں گی. اصل یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر تو آپ کوئی پارٹی بن کر اور مسلسل فریق بن کر کیسز میں آپ کسی کے مخالف فریق ہیں، وہاں پہ یہ بنیادی سوال جو لا آف جورسپروڈنس ہوتا ہے نا، اس کے اندر وہاں پہ سوال اٹھتا ہے. جب آپ کسی کے خلاف فریق بن جاتے ہیں آپ، اس وقت پھر سوال اٹھتا ہے کہ اچھا یہ تو پہلے سے ہی تعصب تھا اور اس کے خلاف مسلسل درخواستیں دے رہا ہے. اگر بھٹی صاحب کے داماد یا بندیال صاحب کے سمدھی جو ہے کہ اگر وہاں پہ جا کے درخواستوں کا ایک دوسرے کے خلاف معاملات ہوں، تو وہاں پہ اصولی طور کے اوپر پھر بندیال صاحب کو بھی یا بھٹی صاحب کو بھی یا ایون ابھی بھی عدلیہ کے اندر اگر ایسے لوگ ہیں تو ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے. اس کے قطع نظر کہ وہ پی ٹی آئی سے رشتہ داری ہے، نون لیگ سے ہے یا پیپلز پارٹی سے ہے یا کسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، رشتہ داری گھر تک ہو تو گھر تک محدود رہے، لیکن اگر وہ معاملات پہنچے ہوئے ہوں تو پھر آپ پارٹی کہلاتے ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو گفتگو کی ہے اس کا بھی ذکر کریں گے. بریک کے بعد ساتھ رہیے گا.